دنیا کو بچانے کے لیے خدا نے اپنا بیٹا بخش دیا تاکہ کوئی ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ خداوند یسوع مسیح مرنے کے بعد جی اٹھا اور آسمان پر جانے سے پہلے شاگردوں سے وعدہ کیا کہ تھوڑے دنوں کے بعد روح القدس تم پر نازل ہوگا اور تم قوت پاؤ گے اور دنیا کی انتہا تک میرے گواہ ہوگے۔ Hey, Rohe Paak Tu Aa।
आके सा